الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سیدی سیدی مرشدی حبیب اللہ. با مصطفی برسان خیش را کے دین ہما اوست گرب او نرسیدی تمام بولا بیست. و احسن من کلم ترکت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ایک تعلق محبت کا آغاز ہوا تھا ماہ رجب سے. ویسے تو ہر مہینہ ہر دن ہر رات ہر لمحہ اللہ ہی کا ہے، لیکن ماہ رجب سے جب اللہ کے پیار کا ظہور ہوا، اس اعلان سے کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے، چھبیس اور ستائیس کی درمیانی رات میں اس دھرتی پر ایک منظر قائم ہوا. میں کوشش کروں گا بہت مختصر وقت میں بات مکمل ہو جائے. آپ کوشش کریں میں تھوڑی باتیں کروں، آپ زیادہ باتیں کریں. کہہ دیں سب ایک دفعہ محبت سے کہہ دیں، تاکہ ایک جشن کی کیفیت پیدا ہو جائے. اور جب آپ جائیں تو یہ اجتماعی نیکیاں میرے اور آپ کے دامن کو بھر دیں. کہہ دیں محبت سے، اور ذرا محبت سے کہہ دیں. جاگ کر بیٹھیں تاکہ آج جاگ لگ جائے آپ. نزول قرآن کی رات ہے. اس رات کا حسن خود پروردگار نے بیان فرمایا، اور بڑے خاص انداز میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے یہ نعمت اس رات میں نازل فرمائی. قرآن ویسے تو آنکھ بھی نعمت ہے، زبان بھی نعمت ہے، جسم اور جان بھی نعمت ہے، لیکن یہ وہ نعمت ہے جس کی نزول پر اس کے پیار کی انتہا یہ ہے کہ خود فرماتا ہے، وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ او میں تمہیں بتاؤں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک ہزار مہینے کی عبادت سے بڑھ کر اس رات کی قیمت ہے. عبادت کیا ہے؟ اپنی انانیت کو مارنا، اپنے نفس کی خواہشات کو ختم کرنا، جھوٹے رابطے چھوڑ کر اس کا سچا رابطہ اختیار کرنا. اسی لیے اس کی طرف سے یہ ڈیمانڈ آئی، ففروا الی اللہ، ہر عمل میں سستی ہو جائے، کوتاہی ہو جائے، کہیں نہ کہیں
خسارہ منافع میں بدل جائے گا. لیکن جب تمہیں اللہ کی طرف سے دعوت آ گئی, جب تمہیں اللہ کی طرف سے بلاوا آ گیا, جب اللہ نے بزم میں محبت سجا دی ہے, جب اللہ نے اپنے پیار کی کہکشاں بسا دی ہے, جب اس کا نور برس برس کر برس رہا ہے, تو اب کوئی گنجائش نہیں بنتی, اب دیر نہیں لگانی, سوچنا نہیں ہے, مشورہ نہیں کرنا ہے, ففیرو اللہ, اللہ کی طرف دوڑ پڑنا ہے, اللہ سے رجوع کرنا ہے آپ نے, اس کیفیت کے ساتھ کہ تمہارے قدموں میں سستی نہ ہو, تمہاری آنکھوں میں نیند نہ ہو, تمہاری سوچوں میں افتراق نہ ہو, تمہاری نیتوں میں نفاق نہ ہو, بلکہ خالصتاً اللہ سے پیار کے حسن میں اپنے آپ کو گوندھنے کے لیے, اپنے آپ کو اللہ کے پیار میں بسانے کے لیے, رچانے کے لیے تمہاری کیفیت یہ ہو جائے کہ سب کچھ بھول جائے, بس اللہ ہی یاد رہ جائے. اس لیے فرمایا عبادت کی قیمت ہم نے بڑھا دی, اتنا عرصہ تمہیں کہاں ملتا, ہزار مہینہ تمہیں کہاں ملتا, یہاں تو ایوریج عمر 60 آ گئی ہے, 55 آ گئی ہے, یہ 80 سال تم کہاں سے لاتے, یہ 1000 منتھ کہاں سے آتے. اسی ایک رات میں ہم نے فیصلہ کر دیا ہے, اسی ایک رات میں ہم نے مقدر بدلنے کا تمہارا اعلان کر دیا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, ایک ہزار مہینے سے بڑھ کر اس رات کی قیمت ہے, اس رات کی شان ہے, اس رات کا مقام ہے, اس رات کا مرتبہ ہے, اس رات کی عزت ہے, اس رات کا وقار ہے. اور جو رب کے پیار سے, رب کے تعلق سے, رجب سے آغاز محبت ہوا تھا, اور پھر وہ بزم ایک نظر دیکھتے ہیں جبریل دربان بنا کھڑا ہے. زبان تو اللہ نے دی ہے نا, آگے پیچھے بولتی, آج بولنی چاہیے. جبریل قدسیوں کا تاجدار, فرشتوں کا امام, بھولے ہوں کو راہ دکھلانے والا, نبیوں تک اللہ کا پیغام لانے والا, آج امام الانبیاء کے در کا دربان بنا کھڑا ہے. جو دروازہ کبھی بند نہیں ہوا آج سر شام بند ہو گیا, جو نبی کبھی سوکھے بھی نہیں سویا, کیونکہ آقا نے فرمایا لوگو میری آنکھیں سوتی ہیں, میرا دل جاگتا رہتا ہے, کیونکہ میں تو رحمت للعالمین بن کر آیا ہوں, اگر میں سو جاؤں تو پھر تمہارا مقدر کیسے سنورے گا, میں تو تمہارے مقدر سنوارنے کے لیے آیا ہوں, میں تو تمہیں جاگ لگانے کے لیے آیا ہوں, میں تو تمہیں اللہ سے ملانے کے لیے آیا ہوں, میں تو تمہیں انسان بنانے کے لیے آیا ہوں, میں تو تمہارے اندر انسانیت کا نور جلوہ گھر کرنے کے لیے آیا ہوں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ. اس لیے احباب گرامی, جبریل کو جب میں نے دربان بنے دیکھا اور انتظار میں دیکھا, دروازہ بند ہے تو کوئی بات نہیں, دستک دے دو, دستک دے دو, کھٹکھٹا دو دروازہ, ناک کر لو, آواز ہی نہیں, یہ بے ادبی ہے. جبریل دروازے پہ دستک نہیں دے سکتے, آواز نہیں لگا سکتے, خاموشی سے چھت کو پھاڑو اور جا کر مصطفیٰ کے قدموں سے لپٹ جاؤ. کملی والے آقا سے قدموں سے لپٹ کر یہ عرض کرنا, اللہ آپ سے ملنے کا مشتاق ہے, اللہ آپ سے ملنا چاہتا ہے, ہر چھوٹا بڑے سے ملنا چاہتا ہے. موسیٰ علیہ السلام بھی تو یہی کہنے گئے تھے, مولا ہمیں بھی ملا لے, آواز آئی لن ترانی, یہ نہیں کہا کہ میں نہیں مل سکتا, تم نہیں مل سکتے,
حضرات گرامی، جبریل نے قدموں کو چوما، سواری چل پڑی. جبریل لگام تھامے، براق پرواز کو تیار، اور پھر منظر بدلتا چلا گیا. ایک لاکھ اور کئی ہزار نبی اور رسول اپنی قبروں سے نکل نکل کر مسجد اقصی میں نبی پاک کے استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے. یہ امام بن گئے. کون نہیں چاہتا تھا کہ نبیوں کا امام میں بن جاؤں، لیکن قرآن نے تو پہلے ہی فیصلہ سنا دیا تھا. وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. آج کی رات مانگنے کی رات ہے. بولو گے نہیں، رب کا نام نہیں لوگے تو کیا مانگو گے؟ کیسے مانگو؟ کس منہ سے مانگو؟ ثم جاءکم رسول. ازل سے ہی فیصلہ تو ہو گیا تھا، نبیوں سے عہد و پیمان لے لیا گیا تھا، تمہیں نبوت دی جائے گی، تمہیں خطاب دی جائے گی. ثم جاءکم رسول، پھر وہ رسول آ جائے گا جو صرف رسولوں کا رسول نہیں بلکہ اللہ کا بھی رسول ہے. اور اتنی شان والا رسول، اتنی شانیں رکھنے والا رسول کیا کرے گا؟ آتی کیا کام کرے گا؟ مصدق لما معکم، وہ تمہاری نبوتوں والی چادروں پر جو تمہارے ماننے والوں نے داغ لگا دی وہ دھوئے گا. تصدیق کرے گا. اور تم نے نبیوں کیا کرنا ہے؟ کلمہ پڑھنے والوں فخر کرو، ناز کرو. نبیوں سے جو عہد و پیمان لیا جا رہا ہے، تمہیں تو کلمہ مصطفیٰ کا ملا ہے، تم اس عہد و پیمان کے علمبردار بنو گے تو پتہ لگے گا نا کہ تم کملی والے کی امتی ہو. اور بڑی خاص کیفیت کے ساتھ اللہ نے فرمایا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ. ضرور بر ضرور اے نبیو، ضرور بر ضرور تم نے اس رسول پر جو آتے ہی تمہاری تصدیق بھی کرے گا، تمہاری کتابوں کی تصدیق بھی کرے گا، تم نے اس پر ضرور بر ضرور، یو مسٹ اوبے ہم، یو مسٹ سپورٹ ہم. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، ایک لائن آف ایکشن دی گئی ہے، ایک پورا ایکشن پلان دیا گیا ہے، ایک پورا نظام دیا گیا ہے. وَلَتَنصُرُنَّ، اور نصرت کرنی ہے، ساتھ دینا ہے، جھنڈا اٹھانا ہے. وہ نبی ہیں، امتوں کے سربراہ ہیں، انہیں پابند کیا گیا ہے کہ تم نے ایمان لانا ہے مدینے والے پر. ارے تم تو کلمہ پڑھنے والے ہو، کہاں گیا وہ ایمان تمہارا؟ تو آج رات اللہ سے قریب ہونے کا ایک طریقہ عرض کرنا چاہتا ہوں. میں وہ منظر صرف آپ کو اس عہد و پیمان کے حوالے سے دکھانا چاہتا تھا. پھر شعبان آ گیا، شعبان المعظم، پھر آواز آئی. ویسے تو سب کچھ اللہ کا ہے، لیکن یہ مہینہ اللہ نے مصطفیٰ کے نام کر دیا ہے. پھر ایک رات آ گئی. ویسے تو اللہ کو کہیں آنے جانے کی حاجت نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے، لیکن
مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اس شام کو سنے شام, توجہ میری طرف رکھیں تھوڑی سی, میں خاص بنیاد باندھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ نے یہ جو 30 دن لگائے ہیں, یہ قرآن سنا ہے, یہ قرآن پڑھا ہے, اس کے بارے میں آپ کو وضاحت ہو جائے کہ سب کچھ کرنے کے باوجود آپ کہاں کھڑے ہیں, کہاں جانا تھا آپ نے, کہاں پہنچے آپ. شعبان آ گیا ہے, سب کچھ اللہ کا, لیکن جب اللہ کسی کو دے دے, میرے نبی نے فرمایا یہ شعبان میرا میرا مہینہ ہے, شعبان و شہری یہ میرا مہینہ ہے, اب یہ کیسے ممکن ہے کہ رجب میں جو حسن پروردگار مصطفیٰ پر ظاہر ہوا تھا اس کا فیضان آگے نہیں آئے گا, پھر شب برات آ گئی, پروردگار نے اتنا کرم کیا کہ آسمان دنیا پر, یہ دیکھیں چھت ہے, یہاں تک ہماری نظر جا رہی ہے, اس سے آگے کیا ہے ہم نہیں دیکھ پاتے, آگے بہت کچھ ہے, لیکن یہ آسمان دنیا اس تک ہماری نظر جاتی ہے, اس سے آگے ہماری نظر بھی نہیں جاتی ہے, آگے کیا ہے اس پر بیان نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس شب برات کے حسن میں پروردگار نے اپنی رحمتوں, اپنی کرم نوازیوں اور اپنی مغفرتوں کے حسن کے ساتھ آج اپنی ساری شانوں کا جلوہ آسمان دنیا پہ بکھیر دیا ہے. یعنی اتنا قریب رب کی رحمتیں آ گئی ہیں کہ اب اگر کوئی نظر اٹھا کر آسمان کی طرف نہ دیکھے تو اس کا اپنا مقدر ہے, وگرنہ بس ایک نظر دیکھنے کی ضرورت ہے, پھر نظر کو جس طرح رب کے پیار میں سجنے کی حاجت ہے وہ آج سج جائے گی, اور پھر ایک سفر شروع ہو گیا راتوں کو جاگنے کا, اذکار کرنے کا, راز و نیاز کرنے کا, پھر سخاوت کرنے کا, پھر اس کی راہ میں مال, وقت, صلاحیت, ایکسپرٹیز, جو کچھ اللہ کی دین تھی وہ اللہ کی راہ میں لٹانے کا ایک عزم لے کر یہ بندہ مومن رمضان میں داخل ہوا. پھر آواز آئی, وہ اللہ کا مہینہ تھا, یہ کملی والے کا مہینہ تھا, اب امتیوں تمہارا مہینہ آ رہا ہے, اب وہ مہینہ بھی گزرنے کو ہے. آج ہمیں اکاؤنٹبلٹی تو کرنی چاہیے, نمازیں پڑھنے کے باوجود, تلاوتیں کرنے کے باوجود, اللہ کی راہ میں مال دینے کے باوجود, سارا دن بھوکے اور پیاسے رہنے کے باوجود آج ہم کہاں پہ کھڑے ہیں, آج ہمارے دامن میں کیا ہے, اس سے تو یہی امید ہے کہ ہم نے کچھ بھی نہ کیا ہو تو بھی وہ عطا کر دے گا, لیکن سوال تو یہ ہے جب اس نے ہمیں کرنے کے لیے کام دیا ہے جو کام اس نے کرنے کے لیے دیا تھا, اگر ہم نے نہیں کیا تو یہ تو ہماری خطا ہے, یہ تو ہمارا قصور ہے, لیکن پھر بھی اس نے یہ راتیں دے کر ہمیں موقع دے دیا, 20 دن کی کوتاہیوں کے باوجود, 25 دن کی کوتاہیوں کے باوجود, آخری رات تک بھی میں اپنی رحمتوں کا رخ تمہاری طرف رکھوں گا, میں تو تمہاری طرف اپنی برکتوں کا نزول کروں گا, میں تمہارے خالی دامن کو بھروں گا, لیکن وہ جو عہد و پیمان, وہ کیا عہد و پیمان تھا, میری گفتگو کا آخری حصہ شروع ہے حضرات گرامی, الست بربکم, روحوں کی تخلیق کے ساتھ, with the creation of the souls this was asked by your lord, الست بربکم, am I not your lord, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. میں اس کی تشریح میں نہیں جاؤں گا کہ یہ کیوں کہا, لیکن میں جو جواب آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں, میں جو نور آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں,
اس پر دھیان رکھیے. قالو بلا, سب روحوں نے کہا. قالو بلا, الستو بربکم. قالو بلا, ہاں تو ہمارا رب ہے, ہم تجھے اپنا رب مانتے ہیں. ساری روحوں نے یہ کہا, تو ہمارا رب ہے, تو ہمارا پالنے والا ہے, تو ہمارا لارڈ ہے, تو ہمارا پروردگار ہے, تو ہمارا سب کچھ ہے. ہم نے مانا, لیکن آج جنہوں نے مانا تھا وہ کہاں ہیں؟ اللہ یا رحمان یا رحیم.